بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات میں ہوں رابعہ عثمان اور آپ سب کو السلام علیکم ناظرین حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے کو قرآن پاک سورہ یوسف میں بیان کیا گیا ہے اور سورہ کی پہلی آیت میں اس قصے کو سب سے اچھا قصہ قرار دیا گیا ہے اور ارشاد فرمایا کہ یہ احسن القصص یعنی بہترین قصہ ہے اس قصے کے متعلق معلومات جاننا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے اور آج کی اس ویڈیو میں نہ صرف حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے کے حوالے سے معلومات فراہم کریں گے بلکہ یہ بھی بتائیں گے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو دریائے نیل کے درمیان میں کیوں دفن کیا گیا اور چار سو سال کے بعد دریائے نیل سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کی میت کو کیوں نکالا اور کہاں لے گئے ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں تو برائے مہربانی ہمارا چینل رابعہ عثمان اسلامک ٹاکس کو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بیل آن کر دیں یہاں آپ کو اسلامی معلومات پر مبنی ویڈیوز ملتی رہیں گی ناظرین سیدنا حضر یوسف علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے انتہانوں میں ثابت قدم رہے اور صبر کرنے والے ثابت ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں بادشاہت عطا فرمائی جب حضر یوسف علیہ السلام کے سوتے بھائی اپنے والد محترم سیدنا یعقوب علیہ السلام کے کہنے پر دوبارہ مصر پہنچے اور اپنے بھائی بن یامین کی رہائی کی درخواست کی اس موقع پر انہوں نے سیدنا یوسف علیہ السلام کو سیدنا یعقوب علیہ السلام یعنی ان کے بابا جان کا پیغام پہنچایا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بابا کا خط پڑھا تو زارو قطار رونے لگے۔ اس کے بعد انہوں نے بتایا کہ وہ یوسف ہیں جسے انہوں نے بچپن میں کوئے میں پھینکائے تھے یہ سن کر ان کے بھائیوں نے ان سے معافی مانگی۔ سیدنا یوسف علیہ السلام نے ان سب کو معاف کر دیا اور اپنے بھائیوں سے کہا کہ اب تم لوگ میرا یہ کرتہ لے جاؤ۔ اور بابا جان کے چہرہ انور پر ڈال دینا تو ان کی بینائی واپس آ جائے گی تم سب لوگ سب گھر والوں کو ساتھ لے کر مصر آ جانا یہ سن کر سیدنا یوسف علیہ السلام کا بڑا بھائی جس کا نام یہودہ تھا کہنے لگا کہ یہ کرتا میں لے کر جاؤں گا کیونکہ میں نے یوسف کا بکری کے خون سے رنگا کرتا بابا کے پاس لے کر گیا تھا جس سے میرے بابا کو سخت تکلیف ہوئی تھی آج جب میں یہ کرتا لے کر جاؤں گا تو یقیناً وہ بہت خوش ہوں گے یہودہ حضر یوسف علیہ السلام کا کرتا لے کر خوشی خوشی مصر سے کینان روانہ ہوا حضر یوسف علیہ السلام نے اپنے والد کے اور پورے خاندان کو لانے کے لیے دو سو سواریاں بھی ساتھ بھیجی یہودہ جیسے ہی حضرت یوسف علیہ السلام کا کرتا لے کر مصر سے کینان کی طرف روانہ ہوا تو حضرت یعقوب علیہ السلام کو اپنے پیارے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس ہوئی انہوں نے اپنے پوتوں سے اس کا ذکر کیا اس بات کو قرآن پاک میں ان الفاظوں میں بیان کیا گیا ہے سیدنا یعقوب علیہ السلام کہنے لگے کہ اگر تم لوگ یہ نہ کہو کہ بوڑھا سٹھیا گیا ہے تو مجھے تو یوسف کی خوشبو آ رہی ہے تو یعقوب علیہ السلام کے پوتوں نے کہا کہ آپ بھی اس پرانی سی بات پر پڑے ہوئے ہیں کہاں یوسف اور کہاں ان کی خوشبو تو جب برادران یوسف کرتا لے کر گھر پہنچے اور اپنے بابا جان کے چہرے پر ڈالا تو ان کی آنکھیں درست ہو گئیں اور آنکھوں کی روشنی واپس آ گئی جس پر حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ کیا میں نے تم سے یہ نہ کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں جتنا میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے پھر حضرت یعقوب علیہ السلام نے تحجد میں اللہ تعالی سے اپنے بیٹوں کی معافی کے لیے دعا کی آپ کی دعا کی وجہ سے تمام برازران کی بخشش ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے خوشخبری سنائی کہ آپ کے بیٹوں کو آپ کی دعا کی وجہ سے معاف فرما دیا ہے پھر حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے لخت جگر سیدنا یوسف علیہ السلام کی طرف ملک مصر جانے کی تیاریاں شروع کر دیں حضرت یعقوب علیہ السلام کے خاندان کے بہتر ہوئے جب حضرت کا پہنچا تو حضرت یوسف علیہ السلام کا ایک عظیم و شان جلوس ان کے ہمراہ تھا آپ کے استقبال کے لیے جو آئے ہوئے تھے اس جلوس کے دونوں اطراف مصر کی عوام باعدب کھڑی تھی حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹے یہودا سے پوچھا کہ یہ مصر کا لشکر تو نہیں تو یہودا نے جواب دیا نہیں بابا جان یہ آپ کے لخت جگر سیدنا یوسف علیہ السلام کا لشکر ہے جو آپ کے استقبال کے لیے یعقوب علیہ السلام اس بات پر حیران ہوئے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور حضرت یعقوب علیہ السلام سے فرمایا اے اللہ کے نبی ذرا سر اٹھا کے دیکھیں آسمانوں کے فرشتے بھی آپ کی خوشی میں تشریف لائے ہیں اور ان میں وہ فرشتے بھی شامل ہیں جو آپ کے غم میں آپ کے ساتھ روتے رہے اس کے بعد سیدنا یعقوب علیہ السلام اپنے فرزند حضرت یوسف علیہ السلام سے ملے چالیس سال بعد ہونے والی اس ملاقات میں باپ اور بیٹے دونوں ایک دوسرے کے گلے لگ کر روتے رہے پھر حضرت یوسف علیہ السلام اپنے خاندان کو لے کر دربار میں پہنچے پھر سیدنا حضرت یعقوب علیہ السلام کو سہارا دے کر اپنے تخت شاہی پر بٹھایا اور ان کے اردگرد آپ کے گیارہ بھائی اور آپ کی سوتیلی ماں بھی بیٹھ گئیں ان کے بعد ادب شاہی کے احترام میں سب نے سیدنا یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدہ کیا تفسیر یوسف میں لکھا ہے کہ یہ سجدہ تعظیمی تھا جو کہ اس وقت جائز تھا سب کے سب حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے سجدے میں گر پڑے اس کے بعد انہوں نے اپنے والد سے کہا بابا جان بے شک یہ میرے بچپن کے خواب کی تعبیر ہے جسے میرے رب نے سچا کیا اور بے شک مجھ پر احسان کیا مجھے قید سے نکالا اور آپ سب کو گاؤں سے لے کر یہاں آیا شیطان نے مجھ میں اور میرے بھائیوں میں ناچاکی پیدا کر دی تھی بے شک اللہ تعالی جس کام کو چاہے آسان کر دے بے شک وہ علم و حکمت والا ہے یعنی میرے گیارہ بھائی ستارے ہیں اور میرا باپ سورج اور میری والدہ چاند ہیں اور سب مجھ کو سجدہ کر رہے ہیں اس کے بعد بادشاہ مصر حضر یوسف علیہ السلام پر ایمان لے آیا اور اس نے ساری بادشاہت آپ علیہ السلام کے حوالے کر دی اس طرح بنی اسرائیل کو مصر میں حکومت مل گئی اور مصر میں آباد ہو گئے حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی باقی زندگی حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ خوش و خرم گزاری سیدنا یعقوب علیہ السلام تقریباً چوبیس سال تک مصر میں رہے پھر ان کی وفات ہو گئی جس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں ان کی وسیعت کے مطابق فلسطین میں دفن کیا ناظرین حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک سو بیس سال کی عمر پائی حضرت یوسف علیہ السلام کے مثال پر ملال کے بعد ان کے چاہنے والوں میں اختلاف پیدا ہو گیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو کہاں دفن کیا جائے مصر کی عوام کا آپ سے محبت کا یہ عالم تھا کہ ہر کوئی یہ چاہتا تھا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے محلے میں دفن کیا جائے تاکہ ان کے محلے میں خیر و برکت رہے آخر اہلیان مصر اس بات پر راضی ہوئے کہ آپ کو دریائے نیل میں دفن کیا جائے تاکہ دریا کا پانی آپ کی قبر مبارک کو چھو کر گزرے اور تمام مصر والے اس پانی سے برکت حاصل کر سکیں اس لیے آپ کے جسم اتھر کو سنگ مرمر کے صندوق میں بند کر کے دریائے نیل میں دفن کیا گیا تقریباً چار سو سال کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بنے اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں مصر چھوڑنے کا حکم ہوا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو سیدہ یوسف علیہ السلام کا تابوت بھی ساتھ لے جانے کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام ان کا تابوت نکال کر اپنے ساتھ ملک شام فلسطین لے گئے جہاں حضرت یوسف علیہ السلام کے تابوت کو آپ کے ابا و اجداد جناب حضرت اسحاق علیہ السلام اور جناب حضر یعقوب علیہ السلام کے قریب دفن کر دیا گیا ناظرین اسی امید کے ساتھ اجازت دیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ دیکھتے رہیں رابعہ عثمان اسلامک ٹاکس اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو